अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। बच्चों, आज हम अपना मुताले पाकिस्तान जमात दोहम में से जो सबक पढ़ेंगे वो पाकिस्तान के ख़ारजा ताल्लुकात हैं। ठीक है, इसमें हम सबसे पहले ये देखेंगे पाकिस्तान के ख़ारजा ताल्लुकात में कि पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के मकासद क्या हैं। ठीक है, आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 34 देखें। शाबाश। हम पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के मकासद पढ़ने से पहले ये जानेंगे कि ख़ारजा पॉलिसी होती क्या है। ठीक है, आप इस पे बच्चों गौर करें। एक रियासत दूसरी रियासतों से ताल्लुकात के क़याम के लिए कुछ बुनियादी असूलों और मकासद को पेश नज़र रखती है। इस हवाले से जो पॉलिसी बनती है उसे ख़ारजा पॉलिसी कहते हैं। ठीक है, इस दुनिया में रहने के लिए और एक मुल्क को अपने आप को तरक्की दिलाने के लिए मुआशी तौर पर और समाजी तौर पर पूरी दुनिया में अपना मकाम बनाने के लिए अपने हमसाय ममालिक के साथ और दूसरी रियासतों के साथ बहुत अच्छे और खुशगवार दोस्ताना ताल्लुकात कायम रखने पड़ते हैं। ठीक है, और इन ताल्लुकात के लिए जो असूल, ज़वाबित और मकसद बनाए जाते हैं वो ख़ारजा पॉलिसी कहलाते हैं। अब हम ये देखते हैं बेटा कि पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी है इसके क्या मकासद हैं। जी तो बच्चों, पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी का जो सबसे पहला मकसद है वो है इलाकाई खुद मुख्तारी और सालमियत का तहफ़्फ़ुज़। ठीक है, इलाकाई खुद मुख्तारी और सालमियत का तहफ़्फ़ुज़, इसका मतलब ये कि पाकिस्तान दुनिया में जहाँ पर मौजूद है, जिस ख़ित्ते में, जिस इलाके में, तो सबसे पहली तरजीह पाकिस्तानी हुकूमत की ये है कि अपनी जो इस इलाके में ख़ुद मुख्तारी है, अपनी अलग पहचान और शनाख्त है, इसको बरकरार रखा जाए और सालमियत, अपनी जो सलामती है बहैसियत मुल्क के, वो कायम रखी जाए। ठीक है, पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी का अहम और बुनियादी मकसद मुल्क की सरहदों, आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की हिफाजत करना है। ठीक है, मैं आपको ये चीज़ बेटा हमसे ममालिक के साथ ताल्लुकात इस नक्शे की मदद से समझा देती हूँ। पहला पॉइंट जैसा कि है इलाकाई खुद मुख्तारी और सालमियत का तहफ़्फ़ुज़। पाकिस्तान जो है वो बर आज़म एशिया के ये जनूब में वाक़ है। ठीक है, पाकिस्तान जब दुनिया के नक्शे पर उभरा था तो ज़रूरत इस चीज़ की थी कि अपनी सलामती और तहफ़्फ़ुज़ का मुनासिब बंदोबस्त किया जाए, क्योंकि आप देखें पाकिस्तान के हमसाय ममालिक में से भारत का मुल्क जो है वो पाकिस्तान का कदीम और तारीख़ी जो है सातवें पड़ोसी मुल्क है। पाकिस्तान भारत से आज़ाद होकर एक अलग मुल्क बना था, तो अभी तक भी भारत की तरफ से पाकिस्तान के लिए बहुत से ख़तरात मौजूद हैं। ठीक है, कश्मीर पर भी जो भारत ने है कुछ हिस्से पे कब्ज़ा किया हुआ है और वो आए रोज़ पाकिस्तान में भी ख़राबियाँ पैदा करते रहते हैं मुख्तलिफ़ हवाले से। तो बच्चों, पाकिस्तान की जो है ख़ारजा पॉलिसी, इसका सबसे अहम मकसद अपनी सलामती का तहफ़्फ़ुज़ है। ठीक है, और ऐसे ताल्लुकात बनाए जाएं हमसाय ममालिक के साथ कि उनके भी सालमियत को ख़तरा दरपेश ना हो और पाकिस्तान की भी जो है इलाकाई खुद मुख्तारी, उसको भी कोई ख़तरात लाहक ना हो। पाकिस्तान ने अपने इस्लामी हमसाय ममालिक के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात बनाए हुए हैं और पाकिस्तान जो है वो मशरिक़ और मग़रिब के दरमियान राब्ते का बहुत अहम ज़रिया है। अब हम देखते हैं इसका पाकिस्तान के ख़ारजा ताल्लुकात का दूसरा पॉइंट। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है नज़रियाती मकासद। ठीक है, अपने नज़रियाती मकासद का तहफ़्फ़ुज़ करना ये किस लिए ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों हम अच्छी तरह जानते हैं पाकिस्तान जो है एक नज़रियाती मुमलिकत है। ये एक ख़ास नज़रिया जो कि नज़रिया इस्लाम है, उसकी बुनियाद पर वजूद में आया था। इसलिए पाकिस्तान और नज़रिए का जो है आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है और पाकिस्तान जो है इसकी ख़ारजा पॉलिसी का सबसे अहम मकसद ये है कि हमसाय ममालिक के साथ जो भी ख़ारजा पॉलिसी बनाई जाए
تجارتی تعلقات رکھے جائیں، ٹھیک ہے، مذہبی تعلقات، سماجی، معاشی ہر حوالے سے ثقافتی تعلقات رکھے جائیں۔ اس میں پاکستان کا جو نظریہ ہے بحیثیت الگ ایک آزاد اسلامی ملک کے، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچنا چاہیے۔ اور اسی طرح پاکستان جو ہے وہ اپنے نظریاتی مقاصد کے تحفظ کے لیے پاکستان کی خارجہ پالیسی میں سب سے اہم چیز جو ہے وہ یہ کہ پاکستان نے ہمیشہ شروع سے پاکستانی حکومت نے اسلامی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات زیادہ مضبوط کرنے پر زور دیا ہے۔ اس سلسلے میں مختلف جو اسلامی بین الاقوامی تنظیمیں ہیں اس میں بھی پاکستان ان کا نمائندہ اور ممبر ہے، اور بہت سی جو تنظیمیں ہیں بین الاقوامی جیسے اسلامی کانفرنس کی تنظیم ہے، اقتصادی تعاون کی تنظیم ہے، اس میں ہمیشہ اہم کردار ادا کیا ہے پاکستان نے اور میزبانی بھی کی ہے۔ پاکستان کے نظریاتی مقاصد کے تحفظ کے ساتھ ساتھ ہم اگلا جو دیکھتے ہیں پاکستان کی خارجہ پالیسی کا اہم مقصد وہ ہے اقتصادی ترقی۔ کسی بھی ملک کے لیے بچوں جہاں پہ یہ ضروری ہے کہ وہ جس خطے میں جس علاقے میں موجود ہے وہاں پر اپنی جو ہے قوت اور حیثیت مستحکم رکھے، امن اور سلامتی پہ کوئی آنچ نہ آنے دے اپنی، اور اس کے جو نظریاتی مقاصد ہیں بیسک جو بحیثیت قوم کے اس کے آبجیکٹیوز ہیں ان کو کوئی خطرات نہ لاحق ہوں۔ ساتھ ساتھ ہر ملک کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ دنیا میں اپنے آپ کو معاشی طور پر بھی مستحکم کرے۔ اسی لیے پاکستان نے جو ہے اپنی اقتصادی ترقی کے لیے جہاں پر نہ صرف اسلامی ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات بنائے ہوئے ہیں، وہیں پر دنیا میں ٹھیک ہے موجود جو مغربی معاشی طاقتیں ہیں ان کے ساتھ بھی پاکستان نے بہت اہم اور قریبی رابطے رکھے ہوئے ہیں، جس طرح امریکہ ہے، چائنا ہے، رشین فیڈریشن، فرانس اور دوسرے جو ممالک ہیں جن میں جاپان بھی شامل ہے، یہ اقتصادی طور پر بہت ترقی یافتہ ہیں۔ اور چائنا جو ہمارا ہمسائے ملک ہے، ہمیشہ سے بہت اچھے تعلقات رہے ہیں۔ یہ جو بڑے ملک ہیں اقتصادی طور پر ترقی یافتہ، وہ پاکستان میں جو ہے سرمایہ کاری بھی کرتے رہتے ہیں۔ پاکستان کی اقتصادی ترقی کی جو خواہش ہے وہ انہیں ان ممالک کے بہت قریب لے آئی ہے۔ اس کے بعد ہم جو چوتھا پوائنٹ دیکھیں گے بیٹا وہ ہے ثقافتی ترقی کا، ٹھیک ہے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کے مقاصد میں علاقائی خود مختاری اور سالمیت کا تحفظ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اپنی نظریاتی مقاصد کا تحفظ بھی پاکستان ہمیشہ کرتا رہا ہے خارجہ پالیسی میں، کہ جس نظریے کی بنیاد پہ یہ الگ ملک کے طور پہ قائم ہوا وہ ختم نہیں ہونا چاہیے، اور اسی طرح اقتصادی طور پر بھی اس کو ترقی ہونی چاہیے، حاصل ہونی چاہیے، تاکہ دنیا میں باقی اقوام کے برابر پاکستان اور پاکستانی عوام کھڑی ہو سکے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی میں ثقافتی عوامل جو ہیں ان کا ہمیشہ سے اثر رہا ہے دوسری اقوام کی طرح، کیونکہ پاکستانی قوم بھی جو ہے وہ ہمیشہ اپنی ثقافت کو بہت اہمیت دیتی ہے۔ ہماری جو ثقافت ہے وہ اسلامی اقدار کی آئینہ دار ہے، جس میں اخلاق، برابری، برادرانہ تعلقات اور ایک دوسرے کے حقوق و فرائض کا خیال کرنا یہ بہت اہم ہیں۔ اس لیے پاکستان اپنی خارجہ پالیسی کے ذریعے ایسے برادرانہ اور دوستانہ تعلقات اسلامی ممالک کے ساتھ کرنا چاہتا ہے، جس سے کہ نہ صرف ہماری جو ثقافتی ترقی ہے وہ مزید پھلے پھولے، بلکہ جو دوسرے غیر اسلامی ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی اپنی خارجہ پالیسی بہت اچھی رکھی ہوئی ہے، تاکہ پاکستان کی ثقافت باقی دنیا تک بھی آگے بڑھے اور وہاں پہ لوگوں کو اس سے آگاہی حاصل ہو۔ اس سلسلے میں جو ہے ہر سال بین الاقوامی سطح پر بہت سے ثقافتی وفود جو ہے ان کے تبادلے کیے جاتے ہیں، بہت سی بین الاقوامی طور پر ایگزیبیشن جو ہے نمائشیں ان کا انعقاد کیا جاتا ہے، اور ثقافتی ترقی کے لیے اور ان کے تحفظ کے لیے بہت سے پروجیکٹس بنائے گئے ہیں، منصوبہ جات پر جو ہے کام کیا جا رہا ہے۔ بچوں یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کے مقاصد تھے، ٹھیک ہے، اور یہ خارجہ پالیسی کہ ایک ریاست دوسری ریاستوں کے ساتھ تعلقات کے قیام میں جو بنیادی اصول
پیش نظر رکھتی ہے، اور ان مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے جو پالیسی بناتی ہے وہ خارجہ پالیسی کہلاتی ہے۔ یہ آپ کی کتاب کے صفحہ نمبر 33، 34 سے 36 تک اس کی تفصیل آپ کو مل جائے گی۔